سندھ کے مختلف علائقن میں 16 دسمبر تے آرمی پبلک اسکول پشاور میں تھل دہشتگردی معصوم شاگردن توڑے اسٹاف جو جانوں ضائع تھن والے واقعے تے کارو ڈی ملائی ریلیوں کڈیوں ویوں کراچی حیدرآباد سکھر لاڑکانو میرپور خاص بدین ٹھٹ ٹوٹن محمد خان کوٹ ڈی جی کے انچاؤ باوڑو میرپور پٹھورو بھریا روڈ بین علائقن میں کارو ڈی ملائی سوگ میں ریلیوں کڈیوں ویوں ریلین تقریب کے خطاب کردے اغوان جو چون ہو تو آرمی پبلک اسکول سانحو نہ وسرندڑ واقعہ ہے اجوکے ڈینہن تے ایک اسکول کے بار استادن کے شہید کیا ہو معصوم گلن جڑا بارڑا جے کے اسکول میں تعلیم پڑھن ویا ہوا واپس انہن جا کفن میں ویڑھل لاش ملیا انہن ودھک چیو تو شہیدن جو رت کدے برائے گا نہ ویندو ہے اساں جا حوصلہ انہن شہیدن انہن کے والدین جیاں بلند ہیں